رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم نور کی بارش ابر رحمت چھائے ہیں، ابر رحمت چھائے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمنہ کی آغوش میں تشریف لا رہے ہیں۔ شعر سماعت فرمائیں۔ رم جھم رم جھم نور کی بارش ابر رحمت چھائے ہیں، ابر رحمت چھائے ہیں۔ رم جھم نور کی بارش ابر رحمت چھائے ہیں، ابر رحمت چھائے ہیں۔ صبح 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 نبی کے ماہ منور آئے ہیں، ماہ منور آئے ہیں۔ صبح صبح نبی کے ماہ منور آئے ہیں، ماہ منور آئے ہیں۔ اور بھولی بھولی صورت عبداللہ سے ملتی ہوئی، عبداللہ سے ملتی ہوئی۔ بھولی بھولی صورت عبداللہ سے ملتی ہوئی، عبداللہ سے ملتی ہوئی۔ پیارا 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 مکھڑا تھا وہ، انجم بھی شرمائے، انجم بھی شرمائے۔ پیارا پیارا مکھڑا تھا وہ، انجم بھی شرمائے، انجم بھی شرمائے۔ اور بہت خوبصورت تاریخی شعر کہ محل کسریٰ لرزیدہ ہے، 14 تنبورے ٹوٹ گئے، 14 تنبورے ٹوٹ گئے۔ محل کسریٰ لرزیدہ ہے، 14 تنبورے ٹوٹ گئے، 14 تنبورے ٹوٹ گئے۔ ایوان ایوان دل میں دیکھو کیسے زلزل آئے، کیسے زلزل آئے۔ ایوان ایوان دل میں دیکھو کیسے زلزل آئے، کیسے زلزل آئے۔ اور دیکھ حلیمہ، کیسی برکتیں تھی جب حضرت حلیمہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر لے جا رہی ہے۔ شعر سماعت فرمائیں۔ دیکھ حلیمہ برکت اس لو لاکھ لمحہ کی، گھر اپنے لو لاکھ لمحہ کی، گھر اپنے۔ دیکھ حلیمہ برکت اس لو لاکھ لمحہ کی، گھر اپنے لو لاکھ لمحہ کی، گھر اپنے۔ بکری کے تھن خشک تھے لیکن دودھ سے وہ بھر آ
دودھ سے وہ بھر آئے ہیں، دودھ سے وہ بھر آئے ہیں، اور شہزاد عالم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کس نام سے پکارا ہے؟ شعر سماعت فرمائے۔ شہزاد عالم ہے کہیں مزمل اور کہیں یاسین تھا، اور کہیں یاسین تھا۔ شہزاد عالم ہے کہیں مزمل اور کہیں یاسین تھا، اور کہیں یاسین تھا۔ دیکھو کس تعظیم سے رب نے نام نبی بتلائے، نام نبی بتلائے۔ دیکھو کس تعظیم سے رب نے نام نبی بتلائے، نام نبی بتلائے۔ رمجھم رمجھم نور کی بارش برے رحمت چھائے،